अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, क्या हाल है, कैसे हैं? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। मेरी दुआएं आप सब लोगों के साथ हैं। मुझे भी अपनी दुआओं में याद कीजिएगा। हवा दुपट्टा ही नहीं छोड़ रही है, उड़ा रही है। और स्कार्फ जो है ना नहीं उड़ रहा है, लेकिन दुपट्टा बार बार उड़ा रही है हवा। और आप लोग कैसे हैं और क्या हाल है और कैसी ज़िंदगी गुजर रही है? मैं आप लोग मुझे पसंद ही नहीं कर रहे हो, अब लाइक ही नहीं कर रहे हो, ना शेयर कर रहे हो, ना लाइक कर रहे हो, ना कमेंट कर रहे हो। प्लीज़ लाइक किया करें, ऐसा ना करें। आपकी एक लाइक कि मुझे कितना फ़ायदा मिलेगा ये तो मुझे पता है, आप लोगों को भी पता है, लेकिन आप लोग अनजान बने हुए हो। अगर आप लोग लाइक करेंगे मेरी वीडियो को, जितने लाइक ज़्यादा होंगे यूट्यूब फ़ायदा मिलेगा यूट्यूब की तरफ से मुझे। प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट से कह रही हूँ, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आज की स्टोरी बहुत ही बेहतरीन और अच्छी स्टोरी है और रोंगटे खड़े करने वाली स्टोरी जो है ना आज मुझे जो है ना मिली है, मुझे मौसूल हुई है। ये पहाड़ी इलाके की साइड से मुझे मौसूल हुई है। उन लोगों ने अपने इलाके का नाम बताना मना करा है। मैं मजबूर हूँ, उन लोगों के कहने पर नाम जो है ना बताना मना है। तो चलते स्टोरी की तरफ। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा और दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा मुझे भी, ताकि मैं इसी तरह अच्छी अच्छी स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँ। और क्या, और अहम बात मैं भूल गई। अहम बात ये है कि लाइक करना ना भूलिएगा। ये देखो, ये है, ये इधर आके जो है ना इसने अपना अजान देना शुरू कर दिया। ये कह रहे हैं जहाँ पे जिन्नात होते, सफ़ेद मुर्गा जब अजान देता है ना, शैतान और जिन्नात वहाँ से भाग जाते हैं। आप लोग भी घर में सफ़ेद मुर्गा रखिएगा। सफ़ेद मुर्गा बहुत अच्छा होता है घर में रखना। इसलिए ओ भाई जाओ कहीं और जाके अजान दो। वो कह रहे जिन्नातों का जिक्र यहाँ होगा तो मैं ज़रूर यहाँ अजान दूँगा, ये मेरा फ़र्ज़ है। चलते स्टोरी की तरफ। पहाड़ी इलाके में एक लेडीज़ जो है, उसका बच्चा होने वाला था, प्रेग्नेंट थी। और आधी रात को वो अपने घर वालों के मतलब मैके से आ रही थी, मोटरसाइकिल पे थी। उसका तकरीबन 9वां महीना चल पड़ा था और कुछ ही दिन रह गए थे उसको डिलीवरी में। तो इसलिए मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करना चाह रही हूँ कि आप लोग भी इससे जो है ना नसीहत सीखें और कुछ सीख ले इससे। ऐसे भी दुनिया में किस्से कहानियाँ होती है और जिन्नात हर तरीके से आप लोगों पर हमला कर सकता है। तो रास्ते में तकरीबन रात को 12:30 पौने 1 बजे का टाइम था और वो मियाँ बीवी जो है वो आ रहे थे अपनी अम्मा के घर से आ रहे थे वापस ससुराल की तरफ। रास्ते में एक बूढ़ी औरत खड़ी थी, बुढ़ी सी थी, बेचारी सी, ज़ईफ़ सी थी। तो उसने हाथ का इशारा दिया तो वो रुक गए। उसने बोला अम्मा नाराज़ ना हो, मैं आपको लिफ्ट नहीं दे सकता हूँ क्योंकि मेरे पास मेरी बेगम बैठी हुई है और वो जो है ना इस तरह उसका जो है ना वो बीमार है और मैं जो है ना 3 बंदे कैसे उठा लूँ, मेरे लिए परेशानी हो जाएगी और खुदा न खास्ता कि गिर विर गए तो इसके बच्चे को नुकसान हो जाएगा। उसने कहा नहीं बेटा, मैं ये कहना चाह रही थी कि आपने कहीं पे इसकी जो है ना किसी से बात की है डिलीवरी के टाइम? तो उसने कहा नहीं, मैंने तो अभी तक बात नहीं की है, क्योंकि गांव गोठों में ये होता है ना, पहाड़ी इलाकों में, कि घर में पैदा होते हैं बच्चे। तो उसने कहा सही है। जब वो लोग घर चले गए तो उसकी बेगम को पहला बच्चा था और काफ़ी अरसे बाद हुआ था। ये मैं बताना भूल गई थी, काफ़ी अरसे बाद उसके पेट में बच्चा हुआ था और बहुत इलाज से बेचारी को अल्लाह ताला ने बच्चा दिया था। जब वो घर पहुंची तो उसे अपना वज़न अपना आप भारी सा महसूस होने लगा था। उसे इधर कुछ नज़र आ रहा है, इधर कुछ नज़र आ रहा है, उधर कुछ नज़र आ रहा है। अपनी शोहर को उसने मुसलसल ये बात कह रही थी कि भाई मुझे कुछ नज़र आ रहा है, मुझे कुछ नज़र आ रहा है। उसका शोहर इग्नोर करता रहा, यार क्या है,
کچھ بھی نہیں ہے، آپ کو ایسے ہی ڈر لگ رہا ہے خواہ میں۔ اس کی بیوی بس ہر جگہ ہر ٹائم ڈرتی تھی، کچن میں کام کر رہی ہے تو ڈر لگ رہا ہے اس کو، رات کو سوتے میں ڈر لگتا ہے، ایسا لگتا ہے کوئی آ کے اس کو جو ہے نا پکڑ رہا ہے، اس کو جکڑ کے اس کو ہلا رہے، سونے نہیں دے رہے، اور بہت ہی اس طرح کی اس کو بری خیالات اور بری جو ہے نا خواب آنا شروع ہو گیا، خواب میں گوشت دیکھنا اور عجیب سے جانور دیکھنا، تو یہ چیزیں اس کی خواب میں آ رہی تھی۔ تو آپ لوگوں کو بھی بتا دوں، اگر کسی کو برا خواب آ رہا ہے تو مجھ سے شیئر کیجیے گا، میں آپ کو اس کا جو ہے نا صحیح سے معنی دے دوں گی۔ معنی میرے پاس بہت ہے خواب کے، اور میں ہر کسی کو یہاں پہ معنی دیتی ہوں، اور بالکل ویسے ہی معنی نکلتے ہیں جیسے میں دیتی ہوں۔ اگر آپ برا خواب بھی دیکھو گے اور آپ کو کوئی اچھا معنی دے گا تو وہ برا نہیں نکلے گا، وہ خواب آپ کا بہت اچھا نکلے گا۔ اچھا، چلتی ہوں پھر سٹوری کی طرف، میں بھی ادھر ادھر اپنی گاڑی گھما لیتی ہوں، مجھے عادت ہو گئی، میں کیا کروں گاڑی گھمانا۔ تو سٹوری کی طرف چلتے ہیں۔ جب اس کی بیوی رات کو تقریباً 3 بجے کے قریب تھا کہ ڈھائی 3 بجے کے قریب تھا، تو اس کو درد اٹھنا شروع ہو گیا، اور وہ بہت ہی بلبلا رہی تھی، درد بہت تکلیف سے ہو رہا تھا۔ اس کے شوہر ادھر ادھر بھاگا، اس کو کوئی نہیں نظر آیا، کوئی ہاتھ نہیں لگا، ہر کوئی انکار کرے کہ بھئی ہم تو نہیں جا سکتے، آدھی رات ہے، ہم ڈیلیوری نہیں کر سکتے۔ دائیوں نے تقریباً منع کر دی۔ جب آ رہا تھا تو واپسی گھر مایوس ہو کے، تو یہ بڈھی عورت پھر راستے میں کھڑی تھی، تو کہنے لگی کہ بیٹا کیا ہوا؟ کہ نہیں، میری بیگم کی طبیعت خراب ہے، اور وہ جو ہے نا بچہ ہونے والا ہے اس کو، اور کوئی دائی مل ہی نہیں رہے۔ اس نے کہا میں بھی تو دائی ہوں، مجھے لے جاؤ۔ اس نے کہا پاگل نے، چلو ٹھیک ہے، اس کو اپنے ساتھ بٹھا کر لے آیا۔ جب لے آیا تو اس آدمی کو اس نے کہا، وہ بڈھی نے، کہ جا کر یہ چیزیں لے آؤ۔ تو وہ کہہ رہا تھا ابھی تو بازار تو بند ہو گیا ہے، تو کہاں سے لیا؟ اس نے کہا دیکھ لینا، راستے میں کوئی نہ کوئی مل گیا تو اس سے کہہ دینا، کسی پاڑی پڑوس سے مانگ لینا یہ چیزیں۔ اس نے کچھ چیزیں منگوائی، اسے وہاں بھیج دیا، اور اتنے میں اس کی بیگم کی تکلیفیں اور زیادہ ہو گئی، اس کا بچہ پیدا ہو گیا، اور وہ لڑکا تھا، اور وہ جو ہے نا وہ عورت ڈائنڈ تھی۔ تو جب واپسی آئے تو وہ آدمی جب واپسی آیا تو بیوی اس کی بے ہوش پڑی تھی، اور پیٹ خالی، بچہ نہیں۔ تو پھر جو ہے نا بھاگا دوڑی کی، پھر اس کے والدین کو بلایا کہ یہ قصہ، اپنے والدین کو اٹھایا، یہ قصہ لے کر آئے، کیونکہ یہ الگ رہتے تھے اپنے گھر والوں سے، سسرال سے الگ رہتے تھے۔ ان کو بلایا، اس کے والدین کو بلایا، اس کے اپنے والدین کو بلایا۔ ان لوگوں نے کیا کیا کہ قریبی ایک ہاسپٹل میں جو ہے نا نرس تھی، اس کے پیچھے چلے گئے، وہ لے کر آیا۔ جب اس نے چیک اپ کیا، اس نے کہا لڑکی میں تو جان ہے، لیکن بچہ کہاں غائب ہو گیا؟ اس نے کہا جب بچہ تب پتہ چلے گا جب یہ عورت ہوش میں آئے گی۔ کسی طرح اس کو دوائیاں یہ وہ کر کے ہوش میں لے آئے۔ جب ہوش میں آئے، اس نے کہا وہ بڈھی عورت، میں بیمار نہیں تھی، نہ میں بے ہوش ہونے والی تھی، لیکن جب میرا بچہ پیدا ہو گیا، اس بڈھی نے میرے بچے کا گردن مروڑا، اور اس نے اتنا بڑا منہ کھول دیا، اور اس کا جو ہے نا پورا گردن کے ساتھ سر اس کا پورا منہ میں لے کے چبانے لگ گئی۔ یہ منظر دیکھ کے میں بے ہوش ہو گئی۔ پھر مجھے پتہ نہیں چلا کہ بچہ کہاں ہے کہاں نہیں، یا وہ عورت کہاں ہے کہاں نہیں ہے، لیکن یہ بات بالکل حقیقت ہے کہ پورا اس کا کمرہ پورا خون سے بھرا ہوا تھا، گویا ایسا لگ رہا تھا کسی نے جانور ذبح کیا تھا۔ تو وہ بچہ تو انہوں نے کھو دیا، لیکن اس کے بعد جب بھی وہ پریگننٹ ہو جاتی تھی، 3 مہینے بھی نہیں گزرتی تھی کہ اس کا بچہ ضائع ہو جاتا۔ 3 مہینے
سے تو اوپر چڑھ ہی نہیں رہے تھے، بچہ اس کا ضائع ہو جاتا، مجھ سے رابطہ کر لے تو پہلے تو میں اس کو کوئی علاج بتاتی، ابھی رابطہ کیا ہے تو ابھی تو زمانہ گزر گیا اس بات کو، کافی پرانی کہانی ہے یہ۔ تو وہ بچہ جو ہے نا وہ تو چلا گیا، اس کے بعد پھر بچے نہیں جو ہے نا بچتے تھے، پھر اس نے کسی روحانی سے رابطہ کیا تو اس نے آگے سے یہ کہا کہ آپ کے پیچھے آپ کے اوپر چڑیل کا سایہ ہے، آپ کے بچے وہ کھا رہی ہے، اسے ہمیں کنٹرول کرنا پڑے گا، اگر وہ کنٹرول نہیں ہوئی تو آپ کو بچہ کوئی جولی میں ثابت نہیں آئے گا۔ ہاں تو یہ سوچ کے پھر جو ہے نا وہ روحانی جو تھا اس نے علاج شروع کر دیا، اور کافی علاج کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے اسے اولاد سے نوازا ہے، ابھی ماشاء اللہ اس کے اولاد ہے، اور کہہ رہی کہ میرے 4-5 بچے ہیں، لیکن یہ ہے کہ یہ قصہ جب یاد آتا ہے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ چلتی ہوں، اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ڈھیر سارا خیال اپنا رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے گا، چینل شیئر کیجیے گا ویڈیو کو، اور اگر کوئی غلطی ہو گئی تو معاف کیجیے گا، کیونکہ میں پٹھانی مجھے اردو جو ہے نا اتنا اردو میں مہارت حاصل نہیں ہے، پھر بھی تھوڑا بہت ٹانگ توڑ کے ہاتھ توڑ کے بول لیتی ہوں، ٹانگیں توڑ کے ہاتھ توڑ کے بول لیتی ہوں۔ چلتی ہوں، اپنا ڈھیر سارے خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، بائے۔